تو اللہ تعالیٰ نے سمندر بنا دیے ہیں، پانی پانی بنا دیا ہے، کہا لکھو، کہا میری تعریف، میری کبریائی، میری بڑائی، میری عظمت، میری حیبت، ہاں تم لکھتے لکھتے تھک جاؤ گے، تو میں جنات کو بلاؤں گا، تم بھی لکھو، جن بھی لکھتے لکھتے تھک جائیں گے میں فرشتوں کو بلاؤں گا، تم بھی لکھو، فرشتے لکھتے لکھتے تھک جائیں گے میں ملائے اعلیٰ کے فرشتے بلاؤں گا، تم بھی لکھو، وہ لکھتے لکھتے تھک جائیں گے میں جبریل کو اتاروں گا، میکائیل کو، اسرائیل کو، اسرافیل کو، عرش کے فرشتوں کو قلم دے کر کہوں گا لکھو، جبریل تو میرے بہت قریب ہے، تو بھی لکھ کہ رب کیسا ہے، اللہ کیسا کا، وہ بھی لکھتے لکھتے تھک جائیں گے، پھر میں 125,000 نبیوں کو بلاؤں گا، ان کے ہاتھ میں قلم دوں گا، نبیوں کا علم فرشتوں سے بھی زیادہ ہوتا ہے، وہ بھی میری تعریف کو لکھتے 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 تھک جائیں گے، میں رسولوں کو بلاؤں گا، ان کو قلم دوں گا، رسول کا علم نبی سے زیادہ، وہ بھی لکھتے لکھتے تھک جائیں گے، میں 4 بڑے رسول بلاؤں گا، کون سے 4؟ ابراہیم، نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام، میں ان 4 بڑے نبیوں کو بلاؤں گا کہ آؤ تم بھی لکھو، وہ بھی لکھتے لکھتے تھک جائیں گے، پھر میں بلاؤں گا، کس کو بلاؤں گا؟ الم نشرح لک صدرک، جس کا میں نے سینہ کھولا، کس کو بلاؤں گا؟ ووضعنا عنک وزرک، جس کے میں نے بوجھ اٹھائے، کس کو بلاؤں گا؟ ورفعنا لک ذکرک، جس کی میں نے شہرت کو، عزت کو بلند کیا، کس کو بلاؤں گا؟ والضحا، جس کے روشن چہرے کی میں نے قسم کھائی، کس کو بلاؤں گا؟ واللیل اذا سجا، جس کی سیاہ زلفوں کی میں نے قسم کھائی، کس کو بلاؤں گا؟ جس کے شہر کی میں نے قسم اٹھائی، وہذا البلد الامین، کسے بلاؤں گا؟ جس کی کتاب کی میں نے قسم اٹھائی، قاف والقرآن المجید، کسے بلاؤں گا؟ جس کی زبان سے نکلے بول کی اس کے رب نے قسم اٹھائی، وکیل ہی یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون، جس کا وکیل صفائی بن کر میں نے قسم اٹھائی، والنجم اذا ہوا، ما ضل صاحبکم وما غوا، وما ينطق عن الہوا، ان ہوا الا وحی یوحا، علمہ شدید القوا، ذو مرة فسوا، وهو بالافق الاعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين او ادنى، فاوحى الى عبده ما اوحى، ما كذب الفؤاد ما راى، افتمارونه على ما يرى، ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى، عندها جنه الماوى، اذ يغشى السدره ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد راى من ايات ربه الكبرى، کسے بلاؤں گا، کسے بلاؤں گا؟ فلا و، جس کی میں نے قسم اٹھائی، فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کسے بلاؤں گا؟ جس کو میں نے ٹائٹل دیا، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، کسے بلاؤں گا؟ جسے میں نے محبت سے پکارا، یا ایہا النبی، کسے بلاؤں گا؟ جسے میں نے محبت عزت سے پکارا، یا ایہا الرسول، کسے بلاؤں گا؟ جسے میں نے مزمل سے پکارا، یا ایہا المزمل، کسے بلاؤں گا؟ جسے میں نے مدثر سے پکارا، یا ایہا المدثر، کسے بلاؤں گا؟ جس کے چہرے کو ذکر کیا، فول وجہک، جس کی زبان کو ذکر کیا قرآن میں، لا تحرک به لسانک، جس کے ہاتھ کو ذکر کیا، لا تجعل یدک، جس کی گردن کو ذکر کیا، الی عنقک، جس کے سینے کو ذکر کیا، الم نشرح لک صدرک، جس کی کمر کو ذکر کیا، الذی انقذ ظہرک، جس کے دل کو ذکر کیا، علی قلبک، جس کی چال کو قرآن میں بتایا، یمشی فی الاسواق، جس کی رات کو قرآن میں بتایا، قم اللیل الا قلیلا، جس کے دن کو قرآن میں بتایا، قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطاہر، جس کی بول کو، جس کی دعوت کو میں نے قرآن میں بتایا، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا، جس کی ایک ایک چیز کو میں نے قرآن میں، وہ جس کو میں نے محمد کا، احمد، ماہی، حاشر، عاقب، فاتح، خاتم، ابوالقاسم، طاہا، یاسین، مزمل، مدثر، شاہد، مبشر، نذیر، داعی اللہ، سراج منیر، عزیز، رؤوف، رحیم، حریص، کسے بلاؤں گا؟ کسے بلاؤں گا؟ محمد مصطفیٰ. کون محمد مصطفیٰ؟ سنو، فور فادرز کو آدم تک،
کسے بلاؤں گا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اوت بن حمیسہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حذا بن بلداس بن يدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عافي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أخنات بن إيهام بن مقصر بن ناحل بن زاري بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن أرفقشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشالي بن إدريس بن يرد بن ملهلعيل بن قنان بن آنوش بن الشيسوى بن آدم عليه الصلاة والسلام. کون آئیں گے؟ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. اب میرے حبیب آ رہے ہیں، حبیب اللہ، رسول اللہ، خلیل اللہ، ہر ہر صفت میں با کمال، اجمل، ازکا، اطہر، انصف، اعلی، افضل، اشرف، انور، ابہا، ازکا. میں کتنے الفاظ لاؤں، جتنے لفظ لاتا ہوں چھوٹے ہو جاتے ہیں، میرے نبی اس سے بڑے ہو جاتے ہیں. میرے نبی کی ذات، میرے نبی کا قد درمیانہ تھا، درمیانہ، لیکن بڑے سے بڑے قد والا جب آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا تو آپ کا قد اوپر ہو جاتا، اس کا نیچے ہو جاتا تھا. آپ کے چچا عباس کا اتنا بڑا قد تھا، عباس گھوڑے پہ بیٹھتے تو پاؤں زمین پہ لگ جاتے تھے، اتنا بڑا قد تھا. جب وہ میرے نبی کے ساتھ کھڑے ہوتے تو یوں ہو جاتے تھے، یہ عباس، یہ میرے نبی، کوئی آپ سے اوپر نہیں نکل سکتا تھا. ہاں یا حبیبی، ابراہیم بھی تھک گئے، موسیٰ بھی تھک گئے، یوسف بھی تھک گئے، نوح بھی تھک گئے، شعیب بھی تھک گئے، صالح بھی تھک گئے، داؤد بھی تھک گئے، سلیمان بھی تھک گئے، یحییٰ بھی تھک گئے، زکریہ بھی تھک گئے، یونس بھی تھک گئے، لوط بھی تھک گئے، صالح بھی تھک گئے، ہود بھی تھک گئے، ادریس بھی تھک گئے، آدم بھی تھک گئے، اور اسماعیل بھی تھک گئے، اسحاق بھی تھک گئے، یعقوب بھی تھک گئے، یوشع بھی تھک گئے، یوسف بھی تھک گئے، یہ سارے میرے نبی تھکے پڑے. آپ تو میری تعریف لکھ، یا حبیبی تعال. میرے حبیب آئے، میرے محبوب آئے، کائنات کے محبوب آئے، انہوں نے قلم اٹھایا، اللہ کی تعریف شروع کی، سمندر کی سیاہیاں سکڑتی گئیں سکڑتی گئیں سکڑتی گئیں، اور میرے نبی تعریف لکھتے گئے لکھتے گئے لکھتے گئے، پیچھے نبی بھی لکھتے گئے، رسول بھی لکھتے گئے، بڑے رسول بھی لکھتے گئے، ہم بھی لکھتے گئے، جنات بھی لکھتے گئے، جبریل بن نے بھی لکھا، میکائیل نے بھی، اسرائیل نے بھی، اسرافیل نے بھی. نتیجہ کیا ہے؟ لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. میرا رسول بھی تھکے گا، سارے رسول تھکیں گے، سارے نبی تھکیں گے، فرشتے انسان تھکیں گے، سمندر خشک ہو جائیں گے، اور تیرے رب کی تعریف کا ایک ذرہ بھی ادا نہیں ہوگا. یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے. جہاں مرضی رہو، جو مرضی کرو، اللہ کو راضی کر کے زندگی گزارو، ورنہ بربادی کے سوا کچھ نہ ملے گا. یہ دھوکے کا گھر ہے دنیا، یہ مچھر کا پر ہے دنیا، یہ مکڑی کا جالہ ہے. یہاں حسین جیسوں کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ گئے، اور یزید جیسے ناپاک، اور شمر جیسے ناپاک، اور ابن زیاد جیسے ناپاک انسان تخت شاہی پر بیٹھے نظر آتے ہیں. یہ امتحان کی جگہ ہے. تو حرص و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا. کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹ بڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. جاؤ قبرستان دیکھو، ٹوٹی قبریں دیکھو، اجڑے گھر دیکھو، شکستہ حویلیاں دیکھو، مردہ کھوپڑیاں دیکھو، چمکتی گاڑیاں نہ دیکھو دھوکہ کھا جائے گا، بڑے بڑے گھر نہ دیکھو دھوکے میں آ جاؤ گے، بڑے بڑے پارک نہ دیکھو دھوکے میں آ جاؤ گے، اور سمجھو گے یہی سب کچھ ہے. یہ کچھ نہیں ہے، یہ کچھ نہیں ہے، یہ کچھ نہیں ہے، یہ کچھ نہیں ہے. یہ مٹ جانے کا گھر ہے، برباد ہو جانے کا گھر ہے، ختم ہو جانے کا گھر ہے. آنکھ بند ہونے دو، پھر تمہیں نظر آئے گا دنیا کیا ہے اور آخرت کیا ہے. میرے عزیزو، میرے عزیزو، آپ کو دیکھ کر میرا ایمان بڑھ رہا ہے کہ میرے محبوب کی امت کی اتنی نوجوان نسل آج اللہ اس کے رسول کی بات سننے آئی بیٹھی ہے. سبحان اللہ. میں
آج سے 27 سال پہلے آیا تھا 500 آدمی نہیں کٹھے ہوتے تھے میں آج کیا دیکھ رہا ہوں جیسے مجھے لگتا ہے میں خواب دیکھ رہا ہوں تو میری یہ درخواست ہے یہ میری فریاد ہے میں جھولی پھیلا رہا ہوں اللہ سے دوستی لگا لو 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 اور اللہ سے دوستی لگانا دنیا کا سب سے آسان کام ہے انسانوں سے دوستی لگانا مشکل کام ہے چونکہ انسان بے وفا ہے انسان کی اصل بے وفا ہے اور ساری زندگی وفا کرو اور ایک چھوٹی سی خطا کر دو تو تیری وفاؤں پہ تیرا دوست کاٹا پھیر دے گا تیری دوستی کو آگ لگا دے گا تیری دوستی کو بھلا کے رکھ دے گا ہاں اور میرے اللہ اور میرے اللہ اور میرے اللہ کی ساری زندگی بے وفائی کر ادھر ساری زندگی وفا کر اور ایک خطا کر تو تیری ساری وفاؤں پہ تیرا دوست ایسے چاقو پھیر دے گا چھری پھیر دے گا نائف پھیر دے گا تیری ساری وفاؤں کو غداری میں تبدیل کر دے گا جن رات کے قصے ہیں شاید ہی کسی غلام نے بدر جیسی وفا کی ہو عبد الرحمن الداخل کے ساتھ لیکن آخر انجام کیا تھا کہ بدر قید میں تھا اور عبد الرحمن تخت پر تھا یہی دنیا کا انجام ہے تو اللہ کے ساتھ بے وفائی کر اور ایک سال نہیں کر 10 سال نہیں 100 سال نہیں 1000 سال نہیں 1 کروڑ سال نہیں اتنے سال اللہ سے بے وفائی کر کہ جس کو خود اللہ کہہ رہا ہے ابن آدم لو بلغ ذنوبک عنان السما میرے بندے اور بندی عورت ہو یا تو مرد ہے تو جوہانسبرگ میں رہتا ہے یا ملتان میں رہتا ہے مکہ میں رہتا ہے یا نیو یارک میں رہتا ہے مدینہ میں رہتا ہے یا شنگھائی میں رہتا ہے تو اتنے گناہ کر کہ زمین سے اٹھا اور ان کی تہ لگا اور ان کو اٹھاتا جا چاند تاروں کو بھر دے یہ سارے سپیس کو بھر دے اور سارے بلیک ہولز کو بھر دے اور پھر اپنے گناہوں کو آسمان کی چھت کے ساتھ لگا دے اس کے لیے ٹریلین ٹریلین سال کی عمر بھی تھوڑی ہے اور اس کے لیے میں قسم اٹھا کے بتاتا ہوں سارے فرشتے گناہگار ہو جائیں سارے انسان جنات گناہگار ہو جائیں اور سارے انسان جن فرشتے مل کر قیامت تک گناہ ہی کریں رب ذوالجلال کی قسم وہ سورج تک نہیں پہنچتے آسمان تو بہت دور ہے اور میرا اللہ کہتا ہے کوئی ایک ہندی کوئی ایک پاکستانی کوئی ایک گورا کوئی ایک کالا کوئی ایک عورت کوئی ایک مرد اتنے گناہ کرے کہ اٹھاتے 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 آسمان کی چھت کو لگائے ساری دنیا کے مفتی کہیں گے پکا کافر ہے سارے کہیں گے پکا دوزخی ہے سارے کہیں گے پکا بے ایمان ہے سارے کہیں گے سب سے بڑا بے غیرت ہے اور میرا اللہ کہتا ہے مجھے آزما میری دوستی کو آزما آدھی زبان سے کہنا یا اللہ معاف کر تو میں